बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 सितंबर बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला के मुशीरान हैं उनके ख़िलाफ़ एक FIA ने मुकदमा दर्ज किया था और कुछ एंटी करप्शन के हुकाम के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया था और उस पर पेशावर हाई कोर्ट ने बड़ा एक्शन ले लिया है FIA के ख़िलाफ़। आप जानते हैं हुमायूं दिलावर जज का जो मामला था उस पर FIA ने एक इंक्वायरी शुरू कर दी थी और अब पेशावर हाई कोर्ट ने FIA और हुकूमत से जवाब तलबी कर ली है। बड़ी अहम पेशरफ सामने आई है और गिरफ्तारियों से और कार्रवाई से रोक दिया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ में आपको बताऊंगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के ख़िलाफ़ एक और नई इंक्वायरी शुरू की गई है बगावत की, उनके ट्विटर अकाउंट पर जारी होने वाले एक बयान की रोशनी में। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं मेंबरान असम्बली, उनकी दरख्वास्त ज़मानतों पर आज समाअत हुई है जिनका जुडिशल रिमांड कलअदम हुआ था, उनकी दरख्वास्त ज़मानतों पर समाअत हुई है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इमरान खान के ख़िलाफ़ नई शुरू होने वाली इंक्वायरी से और फिर हम आ जाते हैं पेशावर हाई कोर्ट के आज के अहम फ़ैसले पर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान आप जानते हैं वो जेल में है। अब जो बंदा जेल में है वो ट्विटर पर जो भी बयान आएगा डेफिनेटली वो इमरान खान की ही डायरेक्शन पर बयान आता है, लेकिन वो ख़ुद इमरान खान ज़ाती तौर पर वो जारी नहीं करते, ज़ाती तौर पर वो ट्विटर पर अपलोड नहीं करते, X पर अपलोड नहीं करते। मज़े की बात कि सिंध हाई कोर्ट को जो कल बयान दिया गया था और सिंध हाई कोर्ट को कहा गया था कि जी ट्विटर को खोल दिया है और वो जो 17 फरवरी का वजारत दाखिला का नोटिफिकेशन था वो विड्रॉ कर लिया गया है। कल शाम तक तो वो खुला रहा, X जो है उसकी बंदिश ख़त्म रही और बाद में फिर वही सूरत हाल और फिर वही VPN। ये इदारे हैं, ये निज़ाम बच गया है कि हाई कोर्ट में बयान देते हैं सुबह और शाम को फिर वो बयान जो है वो उसकी अहमियत ख़त्म हो जाती है। अच्छा, इमरान खान के ख़िलाफ़ X अकाउंट से धमकी आमेज़ पोस्ट पर तहकीकात का फ़ैसला किया गया है। FIA साइबर क्राइम विंग इस्लामाबाद के सीनियर अफसरान की सरबराही में 4 अफराद पर मुश्तमिल टीम तश्कील दे दी गई है, जिसके लिए साइबर क्राइम विंग टीम इमरान खान से तहकीकात के लिए आज ही अडयाला जेल पहुँची हुई है। तफ्तीशी व तकनीकी अफसरान पर मुश्तमिल टीम अडयाला जेल में इमरान खान से तहकीकात करेगी। इमरान खान के ख़िलाफ़ तहकीकात उनके X अकाउंट से धमकी आमेज़ पोस्ट करने पर की जा रही हैं। इंतहाई मुतनाज़ पोस्ट इमरान खान के अपने ऑफिशियल X अकाउंट से शेयर किए गए थे। अब वही बात है जैसे वो नोकिया 3300 का कहा ख्वाजा आसिफ ने कि इमरान खान के पास था और वीडियो कॉल होती थी, वही है कि शायद वहाँ से बैठ के कोई ट्वीट कर रहे हैं जिसकी वजह से ये सारी कार्रवाई है। दूसरी अहम जो पेशरफ सामने आई है वो आज पेशावर हाई कोर्ट में केस की समाअत थी और उस केस की समाअत के दौरान पेशावर हाई कोर्ट के जजेस ने कहा है कि जी सियासी मुकदमात अदालतों में आने की वजह से जो गरीब साइलिन हैं वो मुतासर होते हैं। JUI के मेंबर सूबाई असम्बली अकरम दुरानी की इलेक्शन ट्राइब्यूनल फैसले के ख़िलाफ़ दरख्वास्त पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने रिमार्क दिया कि एक मरतबा फिर सियासी केस अदालतों में आ रहे हैं। बदकिस्मती से सियासी केसेस की वजह से गरीब साइलिन मुतासर हो रहे हैं। गरीब साइलिन के केसेस साल साल से ज़ेर इल्तवा हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि हमने पैरामीटर बनाया है कि 2015 के तमाम केसेस को दिसंबर 2024 तक निपटाएंगे। हमने हिकमत अमली बनाई है कि 2020 के ज़ेर इल्तवा केसेस को भी जल्द निपटाया जाएगा, मगर सियासी केसेस की वजह से अदालतों पर बोझ बढ़ रहा है और उसकी वजह से आम केसेस मुतासर हो रहे हैं। आम केसेस में हम आवाम को जो जल्द उनको इंसाफ देना चाहते हैं उसमें रुकावटें आ रही हैं। उसकी वजह यह है कि जो सियासी केसेस हैं, अब सियासी केसेस से मुराद ये है कि पिछले 1.5 साल में जब चीफ जस्टिस थे मोहम्मद इब्राहिम खान साहब, तो सिवाय पेशावर हाई कोर्ट के तो कहीं रिलीफ ही नहीं मिलता था, चूँकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तो जजेस के पास केसेस ही नहीं जाते थे ना, वो तो एक ही मोअज़्ज़ज़ बेंच के पास केसेस थे और सिंगल बेंच था और तो किसी के पास केसेस जाते ही नहीं थे। तो इस वजह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कोई रिलीफ मिलते नहीं थे, लाहौर हाई कोर्ट से भी नहीं मिलते थे। उस वक्त अमीर भट्टी साहब थे, लाहौर हाई कोर्ट में भी उसी अरसा में कोई काम हुआ जो मलिक शहजाद साहब के दौर में, या अब मुख्तलिफ केसेस पर समाअत और एक्शन लिए जा रहे हैं या कार्रवाइयाँ हो रही हैं। तो फिर एक पेशावर हाई कोर्ट ही थी जो 1.5 साल उसने पूरे पाकिस्तान के मुतासरीन को या मजलूमीन को आसरा दिया और ज़मानतें दी और इस तरीके से मामलात आगे बढ़ते रहे।
تو یہ ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ دوسری جانب آپ جانتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ایم این ایز ہیں جن کا جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا تھا، چونکہ 8 روزہ جسمانی ریمانڈ کالعدم قرار دے دیا تھا، جج ابو الاسناد ذوالقرنین کے فیصلے کو کالعدم قرار دیا تھا۔ اب آج ان کو پروڈکشن آرڈر جاری کیے، پروڈکشن آرڈر کے بعد جب وہ اسمبلی گئے تو اسپیکر کی جانب سے ان کو پتہ ہے کہ اب یہ ضمانت ہو جانی ہے، جب عدالت نے مضحکہ خیز قرار دیا ہے ایف آئی آر کو تو اس کے بعد بچ کے آ جاتا ہے، اور کیا بے توقیری کروانی ہے کہ آپ نے پارلیمنٹ کے اندر سے لوگوں کو گرفتار کروایا۔ تو یہی وجہ ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے پی ٹی آئی کے گرفتار 10 ارکان کو جو پارلیمنٹ لاجز کو سب جیل قرار دے دیا۔ اس حوالے سے قومی اسمبلی کے اسپیکر سردار ایاز صادق نے فائل پر دستخط کیے۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کی جانب سے شیر افضل مروت، ملک عامر ڈوگر، محمد احمد چٹھا، مخدوم زین قریشی کے جو لاجز ہیں ان کو ہی سب جیل قرار دیا گیا۔ اسپیکر کے حکم پر شیخ وقاص اکرم، زبیر خان وزیر، اویس حیدر جکھڑ کے لاجز کو بھی سب جیل قرار دیا گیا۔ قومی اسمبلی کے اسپیکر ایاز صادق نے سید شاہ احد علی شاہ، نسیم علی شاہ، یوسف خان کے لاجز کو بھی سب جیل، جو پارلیمنٹ لاجز ہیں ان کو سب جیل ڈکلیئر کیا گیا ہے، اور جیل جانے سے بھی بچ گئے ہیں۔ جسمانی ریمانڈ کالعدم ہو گیا ہے، رہا ہو کے باہر آ جائیں گے، وہ ہیرو بن گئے ہیں، اور جو نلائکیاں کرنے والے ہیں وہ اپنے اوپر اتنا بڑا داغ اور دھبا لگوا بیٹھے ہیں۔ پہلے آج تک سپریم کورٹ پر حملے کا داغ نہیں مٹا تھا کہ اب پارلیمنٹ پر اندر گھس کر جو گرفتاریاں ہیں، جس کے اوپر نون لیگ کے اپنے اسپیکر پنجاب اسمبلی آج کہتے ہیں کہ یہ تشویشناک صورتحال ہے اور اسمبلی کے اندر جا کے گرفتاریاں نہیں ہونی چاہیے تھیں۔ اب جیسے ہی ان کی آج کوشش تو یہی تھی کہ جی 12 بجے تک فیصلہ سنایا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں 12 بجے فیصلہ ہے تو 12:30 بجے تک جمعے والے دن ورکنگ ڈے ہوتا ہے جو ضلعی عدالتیں ہیں، لیکن پی ٹی آئی کے وکلاء اپنی درخواستیں تیار کر کے بیٹھے تھے، ضمانت کی درخواستیں، اور ان کے وکلاء دہشت گردی عدالت میں موجود تھے۔ ادھر فیصلہ اناؤنس ہوا، ادھر انہوں نے ضمانت کی درخواستیں جج صاحب کے سامنے رکھ دیں۔ جیسے ہی ضمانت کی درخواستیں سامنے رکھیں تو جج صاحب نے پھر اس کے اوپر سماعت کی۔ سنجگانی جلسے میں پولیس اہلکاروں پر تشدد اور اسلحہ تاننے کے کیس میں گرفتار پی ٹی آئی رہنماؤں شیر افضل مروت، عامر ڈوگر، شیخ وقاص، زین قریشی، احمد چٹھا، شعیب شاہین سمیت دیگر رہنماؤں نے استداد دہشت گردی عدالت میں ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواستیں دائر کیں۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کی ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواستوں پر دہشت گردی عدالت کے جج ابو الاسناد ذوالقرنین نے سماعت کی۔ عدالت نے گرفتار ارکان اسمبلی کی ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواستوں پر نوٹسز جاری کرتے ہوئے کل ہی ریکارڈ اور دلائل طلب کر لیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ کوئی چیز ایسی رکاوٹ نہیں ہے کہ ان کی کل ضمانت منظور نہ ہو۔ کل ان کی ضمانت جو دونوں مقدمات ہیں اس میں ضمانت ان کی دائر ہو چکی ہے اور کل دلائل طلب کر لیے ہیں۔ اب کل جب ضمانت منظور ہوگی تو اس کے بعد بتایا جائے کہ کس طریقے سے ان ساری چیزوں کو بچایا جائے گا، کس طریقے سے ان ساری چیزوں کو جو کور کیسے کریں گے، کیسے فیس سیونگ کریں گے۔ اب شاید ان کو لگتا ہے کہ وہ ایسے کوئی فیس سیونگ کر لیں گے کہ ان کو سب جیل قرار دے دیا ہے، پروڈکشن آرڈر جاری کر دیے۔ نہیں، جو داغ دھبا جمہوریت اور پارلیمنٹ پر انہوں نے لگا دیا ہے یہ بھی ان کا کئی نسلوں تک پیچھا کرے گا، بلاول اور شہباز شریف اور مسلم لیگ نون کی حکومت کا۔ آپ جانتے ہیں ہمایوں دلاور صاحب کے خلاف ایک اینٹی کرپشن کی انکوائری ہوئی، اور آج سلمان اکرم راجہ صاحب نے اربوں روپے نوازنے کا اور ان کو کوئی پراپرٹیز دینے کی کوئی بات کی ہے، تو ایف آئی آر ہو گئی۔ جب ایک پبلک ڈاکومنٹ آ گیا، ایف آئی آر ہو گئی اور اس پر وارنٹ گرفتاری آرڈر آ گیا، تو مصدق عباسی نے بھی اس کے اوپر بات کی، عمران ریاض خان نے ایک سٹوری کی، ایف آئی آر درج ہوگی ایف آئی اے کی۔ ایف آئی اے اسلام آباد اینٹی کرپشن اور جو مشیر اینٹی کرپشن ہے ان کے خلاف مقدمہ درج کریے خیبر پختونخوا کا۔ اچھا، اس کے اوپر مصدق عباسی نے اور جو دوسرے مشیر ہیں انہوں نے چیلنج کر دیا عمر صدیقی نے، جو ڈائریکٹر اینٹی کرپشن کے اوپر مقدمہ درج کر دیا۔ اندازہ لگائیں، یہ ایسے ہی ہے کہ خیبر پختونخوا والے جو آئی جی ہیں وہ مقدمہ درج کروا دیں ایف آئی اے کے ڈائریکٹر پر، ایف آئی اے کے جو ڈائریکٹر ہیں اسلام آباد کے۔ تو یہ تو ایک سلسلہ ہے جو جاری رہے گا اور اس سلسلے کو ہمیشہ کے لیے ختم ہونا چاہیے، لیکن بدقسمتی سے کو ختم کیا نہیں جا رہا۔ پشاور ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی۔ پشاور ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کے معاون خصوصی اور ڈائریکٹر اینٹی کرپشن کی گرفتاری سے روک دیا۔
پشاور ہائی کورٹ میں مصدق عباسی اور ڈائریکٹر اینٹی کرپشن عمر صدیق کی حفاظتی ضمانت کی درخواستوں پر سماعت ہوئی، جہاں ہائی کورٹ کے جسٹس شکیل احمد نے سماعت کی۔ وکیل درخواست گزار نے عدالت کو بتایا کہ اسلام آباد اور پنجاب میں ہمارے خلاف مقدمات درج کیے گئے ہیں، جس پر عدالت نے وفاقی حکومت کو درخواست گزاروں کی گرفتاری سے روک دیا۔ عدالت نے کہا کہ کسی کیس میں گرفتار کرنا ہوگا تو حکومت عدالت کو پہلے آگاہ کرے گی۔ کسی کیس میں گرفتار کرنا ہوگا تو پہلے حکومت عدالت کو آگاہ کرے گی، مطلب کسی بھی کیس میں، یہ نہیں ہے کہ جو ایف آئی اے کا اسلام آباد کا مقدمہ ہوا ہے، نہیں، کسی کیس میں گرفتار کرنا ہوگا پہلے پشاور ہائی کورٹ کو بتاؤ گے، اس کے بعد کے پی کے آفیشلز کو گرفتار کر سکتے ہو۔ عدالت نے کہا کسی کیس میں گرفتار کرنا ہوگا تو حکومت عدالت کو پہلے آگاہ کرے گی۔ ساتھ عدالت نے کہا کہ حکومت اور ایف آئی اے 2 ہفتوں میں جواب جمع کروائے کہ اگر کسی کے خلاف کوئی مقدمہ درج ہوا ہے، کوئی ایلیگیشن ہے، کوئی انکوائری ہوئی ہے، اس پر ایف آئی آر درج ہوئی ہے، عدالت نے نوٹس یا وارنٹ جاری کیے ہیں، تو پھر آپ کیسے ایف آئی آر درج کر سکتے ہیں؟ اس پر 2 ہفتوں میں جواب طلب کر لیا ہے پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس شکیل احمد صاحب نے، اور ساتھ گرفتاری سے بھی روک دیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔